علیکم, میرا نام نجف علی خان, میں حضور نظام کا پوتا ہوں. آج 51 برسی ہے انگلش کیلنڈر سے حضور نظام کی. آج ہم لوگ ان کو پھول چڑھانے آئے تھے خیر عقیدت, اور ہماری تلنگانہ گورنمنٹ سے یہی گزارش ہے, اپیل ہے. 4 سال ہو گئے, آج تک نہ ان کا کوئی اسٹیچو لگا, نہ ان کے بارے میں کوئی ڈسکشن ہوا اسمبلی میں. اور جو پلر نمبر 31 پہ, جو بیگم پیٹ پہ جو ان کا پورٹل لگا گیا, ہماری اپیل ہے کہ امیڈیٹ اس کو نکالا جائے اور کوئی اچھی جگہ, عثمانیہ یونیورسٹی ہو یا عثمانیہ ہاسپٹل ہو یا نیمس ہو, وہاں ان کا اسٹیچو لگایا جائے. آج 24 فروری 2018 کو جو ہے ہم لوگ عثمان علی خان بہادر کی 51st ڈیتھ اینیورسری منانے کے لیے یہاں مسجد جودی کنگ کوٹی میں ہم لوگ اکٹھا ہوئے ہیں. اور جیسا ہم سب کو معلوم ہے, عثمان علی خان بہادر جو حیدرآباد کے 7ویں نظام, جو 1911 سے 1948 تک ان کی 37 ایئرس تک کی ان کی ان انٹرپٹیڈ حکومت رہی ہے, اس میں ان کے غیر معمولی کارنامے رہے ہیں, جس میں سے مثال کے طور پہ عثمان یونیورسٹی, عثمانیہ ہاسپٹل, ہائی کورٹ, جبلی ہال, پبلک گارڈنس, آپ کے جتنے بھی ہاسپٹلس, اور جو آج کی تاریخ میں جو بلڈنگز آپ دیکھیں گے, بیگم پیٹ پبلک اسکول ہو گیا, کاچی گوڑا ریلوے اسٹیشن ہو گیا, نامپلی ریلوے اسٹیشن ہو گیا, تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عثمان علی خان کو میکر آف ماڈرن حیدرآباد کہیں گے. اور ہم لوگ ایک ان کی نذرانے عقیدت یا اپنی جو ان کی آج کیونکہ انتقال کا 51واں سال ہے, تو ہم یہاں پر آ کے جو ہے ان کی خبر پہ پھول پھول چڑھائے ہیں. اور یہ ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ آف تلنگانہ سے بھی یہ ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ فیوچر میں کاکتین ہسٹری, قطب شاہی ہسٹری, آصف جائی ہسٹری کے جو پازیٹیو اسپیکٹس ہیں 1000 سال کے, اس کو اسٹیٹ سلیبس میں انکلوڈ کیا جائے, تاکہ جو آنے والی جو نئی نسل ہے اس کو یہاں کے جو حکمراں تھے, قطب شاہی ہو, کاکتین ہو یا آصف جائی ہو, ان کے بارے میں لوگوں کو معلوم ہو, تاکہ جو نئی جنریشن ہے, جیسا میں نے بھی آپ کو بتایا کہ جو نئی جنریشن ہے وہ اپنی ہسٹری کو, اپنے اطراف جو بلڈنگز ہیں, جیسے چار مینار ہو گیا یا مکہ مسجد ہو گئی یا آپ کے گولکنڈہ فورٹ ہو گیا یا قطب شاہی ٹومز ہو گئے یا کوئی بھی پرانی عمارتیں ہیں, اس کو زیادہ اپریشیٹ کریں گے کہ جو ہماری ہسٹری ہے 1000 سال کی, جو ہسٹری ہے, لوکل ہسٹری ہے, اس کو اسکول کے سلیبس میں انکلوڈ کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے مثال کے طور پہ آپ لے لیں کہ اکبر کی لڑائی رانا پرتاپ سے ہوئی تھی, یہاں سے تقریباً 2000 کلومیٹر دور ہے. اکبر کبھی حیدرآباد آئے بھی نہیں, جبکہ ان کے دور حکومت میں حیدرآباد قائم ہو گیا تھا. تو میرے کو کیا کرنا ہے کہ اکبر کیا کیا تھا, میں یہ چاہوں گا کہ میری پہلی مطلب کئی زمانے سے کوشش ہے, گورنمنٹ آف تلنگانہ سے ریکویسٹ بھی ہے اور کئی ہم لوگوں نے ریپرزنٹیشنز بھی دیے ہیں جو کمیٹی, گورنمنٹ کی کمیٹی ہے اس کے لیے, کہ اسٹیٹ سلیبس میں, اسکول کے سلیبس میں 4th اسٹینڈرڈ سے لے کے 9th اسٹینڈرڈ تک یا 10th اسٹینڈرڈ تک اچھی طریقے سے تلنگانہ کی ہسٹری پڑھائی جائے, تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ یہ لوگوں کے کیا کارنامے تھے اور لوگوں میں ان کے تعلق سے جو غلط فہمیاں ہیں وہ دور ہو اور ایک سیکولر رولر کے طور پہ ان کو یاد کیا جائے. السلام علیکم, میں ڈاکٹر محمد اقبال جاوید, میں حیدرآباد سے ہوں, حیدرآباد کا پیدائشی اور یہیں میں بڑا ہوں, اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ قوم جو اپنی تاریخ نہیں جانتی وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتی. سنیں, ہماری قوم جو حیدرآباد کے جو لوگ ہیں, ان کو ہماری تاریخ سے آگاہ کرنا ضروری ہے. جب وہ آگاہ ہوں گے تو پھر ایک اچھا سا مستقبل ہمارے سامنے آئے گا. اس میں ضروری یہ ہے کہ یہ میر عثمان علی خان جو آخری نظام حیدرآباد تھے, جو بادشاہ تھے یہاں کے, وہ سارے تاریخ میں آپ دیکھیں گے تو ان کا جو کنگڈم تھا, ان کی جو ریاست تھی, یہ عوام کی بہبودگی کے واسطے تھا, مطلب ویلفیئر اسٹیٹ تھا. یہ قوم کی خدمت کرتے رہے آخر تک.